بسم الله الرحمن الرحيم. حصول دولت اور تونگری کے لیے اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا غنی ہو، روزانہ 1060 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں، اول آخر 11 مرتبہ کوئی سا درود شریف، یا پھر اسم مبارک یا غنیوں کا نقش خالی البطن کی چال کے مطابق بنوا کے اپنے پاس رکھ کے اور روزانہ کی بنیاد پہ یا غنیوں پڑھ کے اس نقش پہ دم کریں تو اللہ تعالیٰ اپنے نام مبارکہ کی برکت سے ایسے شخص کو حصول دولت میں آسانی فرمائے اور اس کے ہر طرح کے جائز مقاصد میں آسانی عطا فرمائے۔